اللهم صل على محمد نبي الأمي وعلى أهل وبارك وسلم يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا رحم الراحمين يا الله يا الله يا الله ابن پیارے نبی سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے اور یا اللہ اپنے رحم کرم اور فضل سے اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو فرمائیے. اے اللہ تعالی میں خاص طور پہ اللہ تعالی آپ کے حضور اے اللہ تعالی ایک خاص درخواست لے کر آئے ہوں. اللہ تعالی اللہ تعالی اللہ تعالی جنید بھائی کو اس مشکل سے نکال دیجیے. اللہ تعالی اللہ جنید بھائی سے جو غلطی ہوئی ہے اللہ تعالی غلطی اسے معاف فرما دیجیے اور اللہ تعالی معاف فرما دیجیے. اللہ تعالی اگر یہ پکڑ اللہ تعالی اگر یہ غلطی اللہ تعالی کسی امتحان کی وجہ سے ہے تو اللہ تعالی جنید بھائی کو امتحان میں سرخرو کر دیجیے. اور اللہ تعالی اگر یہ غلطی ان کی کسی اور غلطی کی وجہ سے ہے تو اس غلطی کو بھی معاف فرما دیجیے. اور اللہ تعالی معاف فرما دیجیے معاف فرما دیجیے. اور اللہ تعالی ان لوگوں کے دل کو میں بھی ہدایت ڈالیے ان لوگوں کو بھی معاف کیجیے. اللہ تعالی جو اپنی ریٹنگ کے چکر میں ہے اللہ تعالی جو اپنے پیسے کی حوث میں اور اللہ تعالی فرقہ واریت بڑھانے کے لیے جنید بھائی کو گالیاں دے رہے ہیں اور اللہ تعالی ان پہ بری بری باتیں بنا رہے ہیں. اے اللہ تعالی وہ بھی ہمارے ہی بھائی ہیں اللہ تعالی وہ بھی ہمارے بھائی ہیں. اے اللہ تعالی ان کو بھی معاف فرما دیجیے. اور اللہ تعالی ان کے دل میں امت کے لیے جو نفرت ہے اس کو نکال دیجیے اور اللہ تعالی امت کے لیے محبت ان کے دل میں پیدا فرما دیجیے. اے اللہ تعالی وہ بھی آپ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں. اللہ تعالی ان کے دل سے اللہ تعالی جو یہ نفرت آ گئی ہے امت کے لیے دوسرے امتوں کے لیے صرف مسلک کی بنیاد پر اللہ تعالی نکال دیجیے. اللہ تعالی ان لوگوں کے لیے بھی جو اپنا پیسہ بنانے کے لیے اپنے اشتہار بنانے کے لیے اللہ تعالی دوسرے مسلمانوں کو گالیاں دے رہے ہیں اللہ تعالی ان کو بھی اللہ تعالی ان کے لیے بھی میں دعا کر رہا ہوں. اللہ تعالی ان کو بھی اللہ تعالی معاف کر دیجیے ان کو بھی ہدایت دیجیے. اللہ تعالی ان کو بھی سچا عاشق رسول بنا دیجیے. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم.